الیکٹرانک میرے اسپانس رکھنے والے معزز صحافی حضرات کیمرامین ٹیکنیشین اور یہ کہ آج کی سفر کا جب تک
ناظرین کراچی میں ایم کیو ایم کے قائد جناب الطاف حسین کا ٹیلی فون خطاب جاری ہے. یہ خطاب 90 پر کیا جا رہا ہے. اس وقت اذان عشاء ہو رہی ہے, اس وجہ سے ایک وقفہ لیا گیا ہے. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ الطاف حسین نے اب تک اپنے خطاب میں کہا ہے کہ شہدا نے اپنی جانے نظریے اور عقیدے پر قربان کر دی. ان کا کہنا تھا کہ اگر ایم کیو ایم کا مہاجر سے متحدہ قومی موومنٹ بننے کا جائزہ لیں اور تاریخ پر نظر دوڑائیں تو شہدا کو اگر بھول جائیں تو ایم کیو ایم کی تاریخ پھر مکمل نہیں ہوگی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہدا کی قربانیوں کے توفیل آج متحدہ کا یوم تاسیس ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کارکنوں کو وہ ہدایت کرتے ہیں کہ جب بھی
ایم کیو ایم کا تذکرہ کریں کسی بھی شخص سے تو شہدا کو ضرور یاد رکھیں، شہدا کی قربانیوں کے حوالے سے بتائیں کہ کس طریقے سے ایم کیو ایم کے لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر اس نظریے کو آگے بڑھایا۔